अस्सलाम वालेकुम। मैं UPS 1 गाम से हूँ। दर्जा शिशम के बच्चों को उर्दू पढ़ा रही हूँ। प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं। ये हमारा अनवान है शायरी कश्मीर महजूर, जो कि मशहूर कश्मीर के मशहूर शायर हैं। आप पेज नंबर 17 खोलिए अपनी बुक पे, तो देखें कि क्या है। मैं आपको पढ़ाऊँगी तो आप देखिए क्या है, लेकिन नज़रें आप बिल्कुल बुक पे रखिए। खोली? चलो जी। शायर कश्मीर महजूर का पूरा नाम पीरज़ादा गुलाम अहमद था। वो मित्री गांव ज़िला पुलवामा में 11 अगस्त 1887 को पैदा हुए। उनके वालिद का नाम पीर अब्दुल्ला शाह था और वालदा का नाम सईदा बेगम। ये जो महजूर थे, इनको महजूर तो कहते थे। इनका पूरा नाम पीरज़ादा गुलाम अहमद था। महजूर इनका तखल्लुस था। वो मित्री गांव ज़िला पुलवामा में एक गांव है, मित्री गांव। इसी में 11 अगस्त को 1887 को पैदा हुए। उनके वालिद का नाम क्या था? पीर अब्दुल्ला शाह और वालदा का नाम सईदा बेगम। महजूर की इब्तदाई तालीम घर में ही हुई। वो बचपन से ही बहुत ज़हीन थे। इन्हें इल्म हासिल करने का बड़ा शौक़ था। उन्होंने त्राल जाके अली गनाई आशिक तराली से भी दरस लिया। घर में ही इन्होंने जो भी पढ़ा घर में ही, लेकिन वहाँ त्राल जब ये गए, वहाँ अली गनाई और आशिक तराली से भी उनसे भी कुछ जो नहीं आ रहा था इल्म, उनसे भी थोड़ा बहुत हासिल किया। बाद में मरोजा तालीम के लिए उन्होंने मदरसा नुसरतुल इस्लाम श्रीनगर में दाखिला लिया। कहाँ पे? नुसरतुल इस्लाम। महजूर की तबीयत में खुददारी थी, क्योंकि वो खुददार इंसान थे। इसीलिए पीर मरीदी की आबाई पेशा पर खुद कमाकर खाने को तरजीह दी। उनने क्या किया? पीर मरीदी भी कर रहे थे, तो वो बहुत खुददार थे। वो खुद कमाकर अपने लिए खाने पीने का ढूंढ रहे थे। तो महजूर ने पहली बार 1905 में पंजाब का सफ़र किया और बड़े बड़े आलमों और शायरों से मुलाकात की। इस सफ़र के दौरान महजूर ने शारगोई का बाकायदा आगाज़ किया। आगे आपको ये सवाल जवाबों में भी ये जहन में रखो, सवाल जवाबों में भी ये जो लफ्ज़ है ये मदद देंगे। 1905 में शजरा कश की हैसियत से मुलाजम हुए और लद्दाख भेज दिए गए। 1905 में वो मुलाजम लग गए और कहाँ भेजे? लद्दाख। उनकी पहली पोस्टिंग लद्दाख में हुई। बाद में पटवारी बनने और पेंशन होने तक इसी हैसियत से काम करते रहे। बाद में वो पटवारी बने तो रिटायर होने तक वो पटवारी ही रहे। महजूर को मुलाजमत के सिलसिले में लद्दाख, करगल, हाजन, स्यूसार, हंदवारा और आरीगाम में रहना पड़ा। इसी दौरान महजूर को तरह तरह की तकलीफ़ें भी उठाना पड़ी। 3 बार मुअत्तल किए गए, यानी कि सस्पेंड जिसको हम बोलते हैं, तो उर्दू में उसको मुअत्तल बोलते हैं। 3 बार मुअत्तल किए गए। पटवारी बनने के बाद एक भी तरक्की नसीब ना हुई। पटवारी के बाद, यानी कि उसके बाद नायब तहसीलदार बनते हैं, लेकिन उनको कोई भी तरक्की नसीब ना हुई। इनके अफसरान बालान की लियाकत से जलते थे। जो इनके अफसर थे वो उनकी लियाकत से जलते थे। शख्सी राज का दौर था। कौन सा दौर था? शख्सी राज का। इसीलिए महजूर की शिकायत पर कोई गौर नहीं करता था। महजूर अगर जाते भी थे शिकायत लेके, कोई वहाँ शख्सी राज था, इसलिए वहाँ उनको कोई सुनता नहीं था। महजूर पहले कश्मीरी शायर हैं जो अवाम में बेहद मकबूल हुए। चुनांचे कश्मीर में हर तरफ इनकी गीत और गज़लें गाई जाती हैं। किसान खेतों में काम करते हुए इनके नगमे गाते हैं। अक्सर बागों में, खेतों में लोग काम करते हैं, वहाँ इनकी गाए हुए गीत गाए जाते हैं। बच्चे बागों में इनके गीत गाते हैं। औरतें शादियों और त्योहारों के मौक़ों पर महजूर का कलाम गाती हैं। अक्सर आपने देखा होगा गाने गाते हैं, बोलते हैं महजूर सुन कलाम। महजूर को अपने वतन कश्मीर से बड़ी मोहब्बत थी। उन्होंने अपनी शायरी में कश्मीर के बागों, फूलों, चश्मों वगैरह की बहुत तारीफ़ की है। महजूर सिर्फ शायर नहीं थे, बल्कि आला पाया के आलम भी थे। लद्दाख गए तो लद्दाख का सफ़रनामा लिखा, जो सियाहों के लिए आज भी बड़ा फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। पटवारी रहे तो पटवारी के नाम से एक छोटी सी किताब लिखी, जो पटवारियों को इनके काम में मदद दे सकती है। अपने मुर्शिद कलंदर रहीम साहब की ज़िंदगी पर हयात रहीम के नाम से एक तज़किरा लिखा।
اس کے علاوہ ان کو اور بھی کئی تصانیف ہیں. کیا ہیں؟ اس کے علاوہ اور بھی بہت سی تصانیف ہیں جو انہوں نے لکھی ہیں. مہجور کی مقبولیت کا اندازہ اس سے لگایا جا سکتا ہے کہ ان کا کلام ان کی زندگی میں کلام مہجور. اکثر آپ نے سنا ہوگا، ریڈیو میں بھی آتا ہے کلام مہجور سنیے، تو یہی ہوا وہ کلام مہجور جو انہوں نے گایا ہے، جو انہوں نے لکھا ہوا ہے، کے نام سے 11 حصوں میں اور پیام مہجور کے نام سے 6 حصوں میں شائع ہوا ہے. مہجور کشمیر کے پہلے شاعر ہیں جن کا کلام ان کی زندگی میں کئی بار شائع ہوا، جو ان کا کلام ہے بہت بار وہ شائع ہوا، یہاں تک کہ بعض حصے دیوناگری اور رومن رسم الخط میں بھی شائع ہوئے. ان کے بہت سی نظموں کا ترجمہ انگریزی، ہندی اور اردو میں ہو چکا ہے. مہجور کشمیر کے پہلے شاعر ہیں جن پر ایک فیچر فلم اور ایک دستاویزی فلم بنائی گئی ہے. ان کا کلام گانے کی وجہ سے محمود شہری بہت مشہور ہیں. وہ لاہور جا کے مہجور کا کلام گاتے تھے جو ریکارڈ ہوتا تھا. یہ محمود شہری ہیں جو وہ لاہور جاتے تھے اور وہاں پہ لاہور میں جا کے مہجور کا کلام گاتے تھے. افسوس کہ اتنے بڑے اور مقبول شاعر نے ملازمت میں بڑی تکلیفیں اٹھائی جن کا تذکرہ انہوں نے اپنے خطوط میں کیا ہے. وہ زبردست وطن پرست تھے اور انہیں وطن کی ایک ایک چیز سے محبت تھی. تاریخ، ادبیات کشمیر کی ترتیب کے سلسلے میں وہ دہلی گئے اور وہاں کتب خانوں میں مطالعہ کرتے رہے. مختلف ادبی انجمنوں سے بھی وابستہ رہے، صفحات میں بھی دلچسپی لی. ملازمت سے ریٹائر ہونے کے بعد اپنے آبائی گاؤں متری گام پلوامہ میں سکونت اختیار کر لی. جب وہ ملازمت سے ریٹائر ہو گئے، سبکدوش ہو گئے، تو انہوں نے اپنے گاؤں متری گام جو ہے پلوامہ میں، اسی میں جا کے سکونت اختیار وہیں رہنے لگے. 1951 میں حکومت جموں و کشمیر نے اس عظیم شاعر کی عزت افزائی کی. مہجور یہ اعزاز پانے والے پہلے شاعر تھے کہ جموں کشمیر کی حکومت نے ان کو اعزاز سے نوازا. چنانچہ حکومت نے ان کے حق میں سرکاری وظیفہ جاری کیا. اس وظیفے کی پہلی قسط مہجور نے 8 اپریل 1952 کو پلوامہ کے سرکاری خزانہ سے وصول کی. عین اسی وقت ان کی دماغ کی نس پھٹ گئی، جس کو برین ہیمریج کہتے ہیں، وہی ہوا دماغ کی نس پھٹنا. پلوامہ سے انہیں اپنے گاؤں متری گام پہنچایا گیا، جہاں دوسرے دن یعنی 9 اپریل 1952 کو ان کا انتقال ہوا. کیا وہ اس دنیا فانی سے چلے گئے. پہلے تو انہیں اپنے گاؤں میں ہی دفن کیا گیا. 2 دن بعد یعنی 11 اپریل 9 اپریل یہ گزر گئے، وہاں دفن ہوئے. 2 دن کے بعد 11 اپریل 1952 کو اس وقت کے نائب وزیر اعظم بخشی غلام محمد متری گام گئے اور مہجور کی میت کو قبر سے نکال کر سری نگر لایا گیا. یہاں خانقاہ محلہ سے جنازے کو سرکاری اعزاز کے ساتھ ادیبوں، شاعروں اور سرکاری افسروں کے جلوس میں اتواجن لے جایا گیا، جہاں انہیں سپرد خاک کیا گیا. اس موقع پر 21 تحفوں کی سلامی بھی دی گئی. مہجور نے اپنے کلام میں اتحاد، بھائی چارہ اور وطن پرستی پر زور دیا. وہ کشمیر کے ایک ایک چیز سے محبت کرتے تھے. وہ چاہتے تھے کہ ان کا وطن ہمیشہ ترقی کرے، ظلم کا خاتمہ ہو اور انسان کی قدر و قیمت بڑھے. تو بچوں، یہ ہمارا جو چیپٹر ہے یہ یہیں تک ہے. تو آگے کچھ مشکل الفاظ دیے گئے ہیں اور ان کے معنی بھی ہیں، تو میں آپ کو یہ پڑھ کے سناؤں گی. کسی جگہ آپ کو دقت نہ ہو پڑھنے میں، سمجھنے میں، اس لیے میں یہ پڑھ کے دکھا رہی ہوں. مہجور جدائی کا شکار وہ شخص جو کسی سے جدا ہو گیا ہو. شاعر کشمیر پیرزادہ غلام محمد کا تخلص. شاعر کہنے والا، ذہین، تیز ذہن رکھنے والا، مروجہ جس کا رواج ہو، یعنی کہ آج یہ رواج ہے، ہم اکثر بولتے ہیں آج یہ رواج ہے، باپ دادا کا پیشہ، اسی طرح کا. شعر گوئی، شعر کہنا، آغاز، شروع. شجرہ کش، نسب نامہ تیار کرنے والا، ملازم جو کسی خاندان کے افراد کا نام نسل کے سلسلے سے مرتب کرے. معطل، موخر، کچھ عرصہ کے لیے روک لینا. افسران بالا، حکام بالا، بڑے آفیسر، مقبول، پسندیدہ. نغمے، گیت.
سفر نامہ وہ تحریر جس میں کسی سفر کا حال بیان کیا گیا ہو، مطلب کوئی کہیں گیا ہو، اس نے اپنا سفر، وہ اپنے بولے گا میں کیسے کہاں کہاں گیا، یہی ہوا اپنے سفر کا حال بیان کرنا۔ مرشد، استاد، پیر، رہنما، تذکرہ جس میں کچھ لوگوں کا ذکر تحریر ہو۔ تصنیف کی جمع، پیام، پیغام۔ رسم الخط، خط لکھنے کا طریقہ، کسی زبان کو لکھنے کا ڈھنگ۔ مطالعہ کرنا، پڑھنا۔ وابستہ ہونا، ساتھ ہونا، تعلق رکھنا۔ پینشن ہونا، ملازمت کی مدت ختم ہونے پر وظیفہ پانا۔ آبائی گاؤں، وہ جگہ جہاں ماں باپ، دادا دادی اور دوسرے بزرگ رہے ہوں۔ سکونت، رہائش کی جگہ۔ عظیم، بہت بڑا۔ عزت افزائی، عزت دینا۔ اعزاز، انعام۔ قسط، حصہ۔ انتقال، فوت۔ تجویز، مشورہ۔ سرکاری اعزاز، سرکار کی طرف سے ملنے والا انعام۔ سپرد خاک، دفن۔ تو بچوں ہمارا آج کا یہ جو چیپٹر ہے یہیں ختم ہوتا ہے، انشاءاللہ ہم کل اس کے سوال جواب پڑھیں گے۔